سیون شریف پولیس کی بندر محلہ میں ایک گھر پہ چڑھائی، چادر چار دیواری کا تقدس پامال، عورتوں اور بچوں پر تشدد، دو عورتوں سمیت پانچ افراد زخمی، عورتوں سے زیور بھی پولیس لے گئی، گھر کا قیمتی سامان بھی لے گئے، متاثرین کا پولیس کے خلاف احتجاجی مظاہرہ، آئی جی سندھ سے انصاف کا مطالبہ۔ کیمرہ مین ٹیم کے ساتھ شفیع محمد چنا، راز 24 نیوز، سیون شریف۔